السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. زیادہ ثواب سنت پر عمل کرنے میں ہے. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آپ کی پاکیزہ سنت ہے, عمرے کا ثواب بھی ہے اور 100 شہیدوں کے برابر ثواب بھی ہے. ایک سنت کو زندہ کیا. آپ چاہتے تو مکہ سے بھی جا سکتے تھے, ایک گھنٹے کا سفر ہے, لیکن آپ پہلے مدینہ طیبہ جا رہے ہیں, پھر مدینہ طیبہ سے آپ تشریف لے جا رہے ہیں عمرہ کے لیے, تو یہ زیادہ ثواب ہے کیونکہ یہ راستہ مدینہ کے تاجدار حبیب کردگار احمد مختار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آپ نے اختیار فرمایا, تو یہ طریقہ سب سے زیادہ بہتر ہے, سب سے افضل ہے اور سنت بھی ہے. تو ہمارے لیے سنت بہت بڑی چیز ہے. اللہ کریم نے اس سنت میں بڑی برکتیں رکھی ہیں. انسان کو معلوم ہی نہیں ہے کہ سنت کے اندر کیا کیا کرم ہے, کیا کیا فیضان ہے, کیا کیا رحمتیں ہیں. اللہ کریم فضل فرمائے, ہمارا سلام عرض کیجئے, ہمارے لیے دعا کیجئے, ہمیں بھی موقع نصیب ہو, مدینہ کی نمازیں نصیب ہوں, ہمیں بھی گنبد خضرہ کی چھاؤں نصیب ہو. اللہ کریم ہمارے پورے گروپ پر اپنی رحمتیں نازل فرمائے. حاضری جب ہو ہمیں یاد کیجئے گا, ہمارا سلام عرض کیجئے گا. السلام علیکم.